निसार बेशुमार बेशुमार खान तेरा जान निसार बेशुमार बेशुमार खान तेरा एक इशारा हाज़िर हाज़िर लहू खान तेरा एक इशारा हाज़िर हाज़िर लहू। अवाम की जो मुज़ाहमत है इस गिरफ्तारी के जो सूरत बन रही है उसे आप कैसे डिफ़ाइन करेंगी, वो किस शक्ल में है? 23-24 दिन हो गए हैं और ना सिर्फ पीटीआई के कारकुनान बल्कि अवाम में से भी जो है वो बहुत बड़ी तादाद जो है वो डेली यहाँ पर आती है। उस शख्स के लिए आप उसके 2 दर्जन से ज़्यादा आप लोगों ने एफआईआर कर दी हैं। सारी दुनिया को पता है कि जब इन लोगों को कोई करप्शन नहीं मिली है तो इन लोगों ने वो पूरा का पूरा पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस बना के मतलब आप मुझे बताएं कि कोई एक जी शऊर इंसान मुझे आप बताएं कि अगर किसी शख्स के ऊपर 35 एफआईआर कराई जाएँ और वो शख्स 35 मुख्तलिफ अदालतों में अपनी ज़मानतें कराने के लिए जाए और उन ज़मानतों के अलावा कभी एक किसी शहर में, कभी दूसरे थाने में, कभी तीसरे थाने में, मतलब मैं तो इस बात के ऊपर हैरान हूँ कि अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ के ऊपर सुओ मोटो एक्शन क्यों नहीं लिया। ने अवाम का रात रद्द अमल देखा होगा कि अवाम बिल्कुल तैयार है। खान साहब हमारी रेड लाइन है, अगर कोई रेड लाइन अबूर करेगा तो उसको इसका खमियाजा ज़रूर भुगतना पड़ेगा। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथ डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा मौजूद हैं। आपका ताल्लुक़ पीटीआई से है और जो हालिया हाई कोर्ट ने 43 MNA पीटीआई के बहाल की हैं उनमें भी शामिल हैं, यानी कि MNA हैं ये। आइए आपके इनसे मुलाकात करवाते हैं। नौशीन साहिबा, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी आप लोग इकट्ठे हुए कैसे देखते हैं? देखें जी, मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो ये इम्पोर्टेड हुकूमत है ये बिल्कुल बौखलाई हुई है और इसको अवाम ने रिजेक्ट कर दिया है और ये कोई अवाम के मफाद के फ़ैसले नहीं कर पा रही है। जिस तरीके से महंगाई दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी एट रिस्क हो गई है, तो मैं समझती हूँ कि अब अवाम में इतनी अवेयरनेस आ गई है कि वो समझते हैं कि ये मौजूदा हुकूमत जो है ये मुल्क दुश्मन हुकूमत है। डॉक्टर साहब, ये जो क्या कहते हैं गिरफ्तारी का अमल है हुकूमत का, मैं चाह रहा इसे आप कैसे डिफ़ाइन करेंगे? जी देखिए, ये खान साहब जो हैं, मैं नहीं समझती कि उन्होंने कोई ऐसा जुर्म किया है कि जिसके ऊपर ये लोग उनको गिरफ़्तार करने की जो कोशिशें कर रहे हैं ये बौखलाहट का शिकार हैं। इनके अपने लोगों को देखें कि इससे बड़े बड़े चोर डाकू लुटेरे 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे बाहर चले जाते हैं, 4 दिन का इलाज कराने जाते हैं, सालों साल वापस नहीं आते हैं। तो अपने लिए इन्होंने अभी जो मौजूदा हुकूमत बनाई है, सिर्फ इन्होंने NROs लेने थे, अपने 1100 अरब रुपए के केसेस ख़त्म कराने थे, तो ये तो सचमुच में डाकू चोर लुटेरे हैं। अवाम की जो मुज़ाहमत है इस गिरफ्तारी के जो सूरत बन रही है उसे आप कैसे डिफ़ाइन करेंगी, वो किस शक्ल में है? देखें जी, उसकी एक बड़ी वाज़ेह मिसाल आपके सामने है कि आज 23-24 दिन हो गए हैं और ना सिर्फ पीटीआई के कारकुनान बल्कि अवाम में से भी जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद जो है वो डेली यहाँ पर आती है। और रात को जब एक मैसेज चला कि ख़तरा है और पुलिस की गैर मामूली नकलो हरकत देखी जा रही है, तो उस वक्त जिस तरह से अवाम उमड़ के ज़मान पाक पहुंची है, तो उससे आपको महल में उनके सेंटिमेंट्स का आइडिया हो जाएगा कि वो किसी सूरत खान साहब को गिरफ़्तार नहीं होने देना चाहते। आप कानून साजी इदारे की रुकन है, बड़ा अहम इदारा है, तो आप क्योंकि लाज़िम बात है कानून साजी भी की आपने, बड़ा काम किया, हुकूमत को इस मौके पर आप क्या कोई अपील करेंगी या कोई रिक्वेस्ट करेंगी, इसे क्या करना चाहिए? जी, मैं बिल्कुल ना उनको अपील करूंगी ना रिक्वेस्ट करूंगी, बल्कि उनको वार्निंग दूंगी कि आप लोग जो ये ओछे हटकंडे हैं इससे बाज आ जाएं। ये आप लोग कुछ दिनों के मेहमान हैं और आज इस कुर्सी पे आप हैं, कल इस कुर्सी पे कोई और होगा, और फिर जिस तरीके से आप नाइंसाफ़ी कर रहे हैं और आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आर्टिकल 6 के नीचे भी आप ही लोग आएंगे। डॉक्टर नौशीन साहब, आपका शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी बातें की, थैंक यू वेरी मच। काबिल एहतराम ज़ैनब उमैर साहिबा मौजूद हैं। आपका ताल्लुक़ पीटीआई से है और आप रुकन पंजाब असम्बली रह चुकी हैं। एक मैं समझता हूँ कि कानून के हवाले से और आइन के हवाले से काफ़ी कुछ समझती हैं और जो इनकी मूवमेंट में हिस्सा है इमरान खान की, वो एक मैं समझता हूँ फाल तरीके से अदा हो रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं ज़ैनब साहिबा, इमरान खान की गिरफ्तारी की इत्तला कैसे देख रही हैं? देखें, पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो हम कानून की बात कर रहे हैं तो इस मुल्क के अंदर तो जिस तरह कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, जो लाकानूनियत इस हुकूमत ने, जिसको हम इम्पोर्टेड हुकूमत है या पता नहीं कौन सी हुकूमत है, इन्होंने जो लाकानूनियत इस वक्त फैलाई है, मेरा ख्याल है मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी ये चीज़ नहीं देखी। देखें, एक ना सिर्फ पाकिस्तान का एक पॉपुलर लीडर बल्कि पूरी उम्मत मुसलमान का एक पॉपुलर लीडर
آپ دیکھیں کہ اس شخص کے لیے آپ اس کے 2 درجن سے زیادہ آپ لوگوں نے FIR کر دی ہیں. ساری دنیا کو پتہ ہے کہ جب ان لوگوں کو کوئی کرپشن نہیں ملی ہے تو ان لوگوں نے وہ پورا کا پورا پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز بنا کے مطلب آپ مجھے بتائیں کہ کوئی ایک ذی شعور انسان مجھے آپ بتائیں کہ اگر کسی شخص کے اوپر 35 FIR کرائی جائیں اور وہ شخص 35 مختلف عدالتوں میں اپنی ضمانتیں کرانے کے لیے جائے اور ان ضمانتوں کے علاوہ کبھی ایک کسی شہر میں کبھی دوسرے تھانے میں کبھی تیسرے تھانے میں، مطلب میں تو اس بات کے اوپر حیران ہوں کہ ابھی تک سپریم کورٹ نے اس چیز کے اوپر سو موٹو ایکشن کیوں نہیں لیا، کیونکہ اس چیز کی اجازت نہ تو قانون دیتا ہے اور نہ ہی میرا خیال ہے کہ آپ کو اس طرح کی کوئی بھی حربے استعمال کرنے کی اجازت جو ہے وہ ہمارے قانون میں موجود ہے. گرفتاری کی جو خبر ہے وہ آپ کو کیسی لگی اور کیسے لگتی ہے جب وہ کہتے ہیں گرفتار کر لیا؟ دیکھیں پہلی تو میں آپ کو بتاؤں، آپ نے خود بھی دیکھا ہے کہ جب یہ پورا پنجاب اسمبلی کا دورانیہ تھا اس دورانیے کے اندر ہم سب لوگوں کے اوپر FIR ہوئی، ہمارے اوپر حتیٰ کہ دہشت گردی کے پرچے اور وہ جو پنجاب اسمبلی کے اندر اور جو سارا کچھ ہوا، ہم اس وقت میں تو اپنی بات کر رہی ہوں کہ ہم تو ایک بہت چھوٹے سے ادنا کارکنان ہیں نا، میں تو اپنی بات کر رہی ہوں کہ ہم لوگوں نے اس وقت بھی خان صاحب کو کہا تھا کہ خان صاحب ہم اپنی ضمانتیں نہیں کروانا چاہتے، اگر یہ ہمیں گرفتار کرنا چاہتے ہیں تو یہ شوق سے گرفتاری کریں. اور پولیٹیکلی میں کہتی ہوں جس نے گرفتار کرنا ہے یہ کوئی ہم میں سے کوئی بھی شخص ڈرا ہوا نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ خواتین خود حلف دے رہی ہے، خان صاحب نے کہا کہ خواتین اس سے ہم گرفتاریوں نہیں توقع رکھتے اور ہم یہ نہیں چاہتے، لیکن خواتین نے خود زور دے کے خان صاحب سے کہا کہ جی ہم جب ہر پولیٹیکلی چیز میں ہم آپ کے سامنے کھڑے ہیں تو ہم گرفتاری میں بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو میں اس میں جو خان صاحب کی بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ خان صاحب بھی کسی گرفتاری سے ڈرنے والے نہیں ہیں، لیکن ہم لوگ اس چھچورے اور یہ جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کے اوچھے ہتھ کرنے ہیں، ہم ان کو کسی بھی صورت میں پورا نہیں ہم ہونے دیں گے. اور خان صاحب تک تو مطلب ان تک پہنچنا جو ہے نا وہ ان کا خواب ہی انشاءاللہ رہے گا. میرے ساتھ وارث عزیز صاحب، آپ سابق MP ہیں اور آپ کا فیصل آباد سے تعلق ہے اور PTI کے اہم جو ہے نا یہ رکن سمجھے جاتے ہیں فیصل آباد میں. آئیے آپ کی ان سے ملاقات کرواتے ہیں. فیصل بھائی، اطلاعیں ہیں گرفتاری کی اطلاع آ رہی ہے تو اسے کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، آپ نے عوام کا رات رد عمل دیکھا ہوگا کہ عوام بالکل تیار ہے. خان صاحب ہماری ریڈ لائن ہے، اگر کوئی ریڈ لائن عبور کرے گا تو اس کو اس کا خمیازہ ضرور بھگتنا پڑے گا. اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ایسا ملک میں ایسی افواہ پھیلے کہ افراتفری کا جو مقام ہو. اگر ایسا کیا گیا تو یہ خود ذمہ دار ہوں گے، پھر عوام کو جو روکنا ہمارے بس میں نہیں ہوگا. بھائی یہ صرف لاہور تک ہی کریں گے یا فیصل آباد، کیونکہ فیصل آباد سے آپ ہیں تو کیا دیکھتے ہیں فیصل آباد کے بھی لوگ بھی ایسے ہی اکٹھے ہوں گے؟ دیکھیں رات کا 3 بجے کا ٹائم تھا اور رات کو 3 بجے فیصل آباد باہر تھا اور جو قیادت کی آواز کے اوپر وہ فیصل آباد روڈ جو بند کیے ہوئے تھے کھول دیے گئے. میں خود ڈی ٹیپ پل پہ موجود تھا، رانے ثناء اللہ کے گھر کے باہر موجود تھا اور ہم نے روڈ بلاک کیا اور قیادت نے کہا کہ آپ ابھی تک روڈ بلاک نہیں کریں، آپ زمان پارک آ جائیں. پھر ہم زمان پارک آ گئے. اچھا، کیا دیکھتے ہیں آپ کے یہ گرفتاری کا عمل جو ہے کارکن کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یار یہ گرفتاری وغیرہ کرنے کی کوشش کریں گے ہی نہیں، کیونکہ یہ گرفتاری کا جو جھانسا دے کے اور جو عوام پہ مہنگائی کا بل ڈال رہے ہیں، مہنگائی کر رہے ہیں، یہ جو ٹیکس وغیرہ لگا رہے ہیں، یہ منی بجٹ منظور کروانا چاہ رہے ہیں، یہ صرف اور صرف اسی کے لیے کر رہے ہیں. میرا سوال یہ تھا کہ عوام اس کیسے ری ایکشن دے رہا ہے ان کی گرفتاری کی اطلاع کو؟ عوام تو بے تحاشا ری ایکشن دے رہے ہیں. عوام تو رات کو جو 12 بجے نکل کے آ جاتے ہیں تو آپ سوچیں کیا کریں گے. پھر یہ روکنا ممکن نہیں ہوگا، ان کے بس میں نہیں ہوگا. یہ پھر سری لنکا نہیں ہوگا، سری لنکا سے بھی آگے جائے گا. قانون دان ہے، آپ نے قانون میں حصہ لیا سازی میں پنجاب اسمبلی میں، کیا مشورہ دیں گے آپ حکومت کو کیا کرے؟ دیکھیں حکومت کو یہی مشورہ ہے کہ آپ الیکشن میں آئیں، عوام میں آئیں، عوام جو فیصلہ کرے. اگر عوام آپ کو سلیکٹ کرتی ہے تو آپ اسمبلیوں میں آئیں، آ کے ملک کا فیصلہ کریں. اگر آپ نے کو عوام نے سلیکٹ ہی نہیں کیا تو آپ بند کمروں میں بیٹھ کے تو فیصلے نہیں ہوں گے. یہ عوام اب قبول نہیں کرے گی. خان صاحب نے اتنی ویژن دے دی ہے، اتنی سوچ دے دی ہے عوام کو کہ اب عوام وہ بند کمروں والی جو بات ہے وہ کوئی نہیں کر سکے. وارث صاحب آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو. وارث عزیز زندہ باد، وارث عزیز زندہ باد، وارث عزیز زندہ باد. خان تیرے جان نثار بے شمار بے شمار، خان تیرے جان نثار بے شمار بے شمار، خان تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لہو، خان تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر لہو ہمارا. ابھی آپ نے وارث عزیز صاحب کی باتیں سنی. ایک جوش ہے، ولولہ ہے، لیڈر ہیں، ان کے ساتھ کارکن ہیں، وہ بھی جو ہے جنب ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ خان صاحب کی گرفتاری ہو. یاد دیجیے. اللہ حافظ.